मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। उलमा ने इसी आयत के तहत बहुत सारे मसले मुस्तंबत किए कि अगर आपने देखें, एक बड़ा अहम मसला फ़िक़्ह की किताबों में जो इसी आयत से इस्तिदलाल किया गया है कि अगर आपने किसी से कोई चीज़ ख़रीदी, आपने किसी से गाड़ी ख़रीदी और गाड़ी इस्तेमाल की, उस गाड़ी में कुछ नुकसान हो गया, बाद में पता चला कि इस गाड़ी में तो एक बड़ा फ़ॉल्ट था, इस गाड़ी में तो एक बड़ा फ़ॉल्ट था, तो आप उस फॉल्ट की बेस पे गाड़ी वापस करने का तो आपको हक़ है, लेकिन गाड़ी की वैल्यू में जो कमी हुई है ना, वो कमी आपको भरनी पड़ेगी उसके चलाने की वजह से। वजह उसकी है कि भाई जितना उसने जुल्म किया है ना आपके ऊपर, तो उतना ही उसको सज़ा मिलेगी। उसने जुल्म यह किया कि गलत गाड़ी आपको दे दी, तो आप उसको उसकी गाड़ी जब वापस कर रहे हो तो ये उसको सज़ा मिल गई है, लेकिन आपके इस्तेमाल की वजह से उसमें और जो कुछ कमी आई है कीमत में, तो वो आपको ज़मान भरना पड़ेगा। तो ये जो माली जुर्मानों की बहुत सारी किस्में हमारी सोसाइटी में चल रही हैं और बहुत भारी भरकम जुर्माने बाज़ हुकूमतें लगा रही होती हैं अपने मातहतों से लोगों से पैसे रिकवर करने के लिए, छोटी छोटी सज़ाओं पर ना। बहुत बार मुल्कों में हमने देखा है, मैं मुल्कों के नाम नहीं लेता, कि आपने सिग्नल तोड़ दिया तो इतना भारी जुर्माना आप पे लगा दिया, वो बहुत जुल्म हो जाता है सामने वालों पे कि यार एक गलती है सिग्नल तोड़ना यकीनन, लेकिन आपने इतना भारी भरकम जुर्माना कि गरीब आदमी के लिए उसको अदा, क्योंकि बाज़ दफ़ा आदमी जानकर नहीं कर रहा होता, बेख्याली में हो जाता है, तो जितना जुर्म है भाई उसको उतनी सज़ा दो। तो फ़ुक़हा ने इन आयतों से बहुत ज़्यादा उसूल मुस्तंबत किए हैं कि कोई जालिम भी होगा ना तो जुल्म की अलग से उसको सज़ा नहीं मिलेगी, जितना उसकी वजह से जितना नौयत का जुल्म है बस उतनी ही सज़ा मिलेगी। तो उसने आपको कोई नुकसान किया तो उस नुकसान की तलाफ़ी होगी, बस उससे ज़्यादा नहीं। इस पर बहुत इस्लामिक बैंकिंग में इस आयत की वजह से बहुत सारे मसाइल हैं, जो लॉज़ हैं जो लिख के दिए गए हैं उलमा किराम की तरफ से, बहुत सारे इस पे तो सैकड़ों मसाइल हैं फ़ुक़हा ने जो इससे इस्तिदलाल किया है, तो जो गैर मुस्लिमों के यहाँ नहीं है ये। तो इसलिए अल्लाह ने फरमाया वजज़ाउ सय्यअतिन सय्यअतुम मिस्लुहा, कि बुराई का बदला उसी के बक़दर बुराई। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है, भाई एक आदमी ने बुराई की, तो जब आप उसको सज़ा दे रहे हो तो वो सज़ा तो बुराई नहीं है ना। जैसे एक आदमी ने किसी को कत्ल कर दिया, ज़ैद ने कत्ल कर दिया किसी को, तो मक़तूल के वारिस जब ज़ैद को कत्ल करेंगे तो ज़ैद का कत्ल करना तो बुराई था, लेकिन जवाब में जो ज़ैद को कत्ल किया जा रहा है ये बुराई थोड़ी है, ये तो अदल है, तो इसको अल्लाह बुराई क्यों कह रहा है? तो वही है सनात मुशाकलत। मैं बार बार ये बता चुका हूँ कि ये बलागत का एक उसूल है कि पिछले अमल को जिस लफ्ज़ से ताबीर किया गया है उसके मुकाबले में जो अमल होगा उसको भी मजाज़न उसी लफ्ज़ से ताबीर किया जाता है। इससे कलाम में एक हुस्न पैदा हो जाता है। जैसे वमा करू वमा कर अल्लाह फरमाते हैं ये लोग भी मकर कर रहे हैं, तो अल्लाह भी मकर कर रहा है, हालांकि मकर की निस्बत तो अल्लाह की तरफ नहीं होती, मकर तो एक बुरी तदबीर को कहते हैं। लेकिन उनके जवाब में कि तुम अगर मकर कर रहे हो तो अल्लाह उसका इंतकाम लेगा, वो भी एक तदबीर कर रहा है, तो उस तदबीर को अल्लाह ने मकर से ताबीर किया। तो नॉर्मली मकर की निस्बत जब अल्लाह की तरफ होगी तो ये जायज़ नहीं है, लेकिन इस जुमले में ये जायज़ है क्योंकि ये मुशाकलत के तौर पर है, यानी उनको उन्हीं की ज़बान में जवाब देना। तो इसकी मिसाल ऐसे जैसे कोई आपको धमकियां दे रहा हो कि मैं तुम पे जुल्म करूंगा, मैं तुम्हारे साथ बुरा करूंगा, तो आप कहोगे बेटा बुरा तो तेरे साथ होगा, तो आपकी नीयत बुराई की नहीं होती, नीयत होती है तुझे तेरी धमकियों की सज़ा मिलेगी। तो ये उर्दू में भी इंग्लिश में भी हर ज़बान में ऐसा होता है कि जब कोई लफ्ज़ यूज़ करता है किसी ख़ास माना में, तो आप उस माना में वो लफ्ज़ यूज़ नहीं कर रहे होते, आपकी नीयत कुछ और होती है, लेकिन उस सियाक़ व सबाक़ की रियायत करने के लिए आप उसी लफ्ज़ को उस पर फेर देते हो। तो यहाँ भी अल्लाह ने फरमाया हुआ वजज़ाउ सय्यअतिन, बुराई का जो बदला है उसी के बक़दर बुराई है, हालांकि वो जब बदले में होगी तो बुराई नहीं होगी, लेकिन जो अमल उसने किया उतना ही तुम भी कर सकते हो। आगे अल्लाह ने फरमाया फ़मन आफ़ा व अस्लहा, कानून तो ये है कि तुम इंतकाम ले सकते हो, लेकिन अजीमत की क्या बात है, फ़मन आफ़ा व अस्लहा, जो माफ़ कर दे और इस्लाह कर दे, फ़अज्रुहु अलल्लाह, उसका अजर अल्लाह के ज़िम्मे। इसमें अल्लाह ने बता दिया कि माफ़ भी किया जा सकता है, हमेशा इंतकाम मत लो, माफ़ किया करो तो अजर देगा, माफ़ नहीं करोगे तो भी गुनाह नहीं मिलेगा, लेकिन माफ़ कर दोगे तो अजर मिलेगा। लेकिन माफ़ कब करो? जब इस्लाह हो। बाज़ दफ़ा आप मुजरिम को छोड़ देते हैं, आपको पता होता है मैं इसको छोड़ दूंगा ना, ये मेरा एहसान मानेगा और आइंदा बुराई छोड़ देगा। कितने लोग हैं सज़ा बनती थी उनको माफ़ कर दिया गया,
وہ بچھ گئے آپ کے سامنے, انہوں نے آپ کو ستایا, آپ نے ان کو دعائیں دی, وہ بچھ گئے. جیسے پچھلی صورت میں گزرا نا کہ ادفع باللتی ہی احسن, کوئی آپ کے ساتھ برا سلوک کرے آپ اچھا سلوک کرو, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ وَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ, تمہارا دشمن جگری دوست بن جائے گا. تو ایسے موقع پہ معاف کرنا افضل ہے. اور خاص طور پر یہ مکی آیتیں ہیں, ان میں دعوت کا کام ہو رہا تھا, تو داعی کو تو چاہیے کہ وہ نرم لہجہ اختیار کرے, جس کو دعوت دے رہا ہے اس کی برائی پہ جو ہے صبر کرے. تو دعوت اس لیے اللہ تعالیٰ نے چونکہ صحابہ کو داعی بنایا اور امت مسلمہ کو اللہ داعی بنانا چاہتے ہیں, اس لیے اللہ نے فرمایا جو معاف کر دو گے اور اصلاح کرو گے, جیسے رشتہ داری جوڑنا ہوتا ہے بعض دفعہ, آپ اپنے بھائیوں کو بہنوں کو معاف کر دیں, ان کی سزاؤں پہ ان کی برائیوں پہ انتقام نہ لیں, یہ سوچ کے کہ اس سے ہماری رشتہ داری مضبوط ہو جائے گی. تو جہاں بھی اصلاح کا عنصر ہوگا وہاں فضیلت معاف کرنے کی ہی ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا جو یہ کام کرے گا فاجرہ علی اللہ, تو اس کا اجر اللہ کے ذمے ہے. تو سوچو کیسا اجر ہوگا جو اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے. انہ لا یحب الظالمین, فرمایا وہ ظالمین کو پسند نہیں کرتا. اس نے اگر زیادتی کی ہے نا تم پر تو معاف کر دو گے, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ اس کو بچانا چاہ رہا ہے, اس سے تو اللہ ظالم کو تو اللہ پسند کرتا ہی نہیں ہے, لیکن معاف کرنے والے سے محبت کرتا ہے. تمہارا مقام اللہ کی نظر میں بہت بڑھ جائے گا اس سے. فرمایا وَلَمَنِ انتصر بعد ظلمہ, اصول اور ضابطہ یہی ہے, یعنی فضیلت تو معاف کرنے ہی کی ہے, لیکن اصول ضابطہ یہی ہے کہ جو اپنے ظلم کے بعد یعنی اپنے اوپر ظلم ہونے کے بعد برابر سرابر انتقام لے لے, زیادتی نہ کرے اور برابر سرابر انتقام لے لے, فَأُولَٰئِکَ مَا عَلَيْهِم مِّن سَبِیل, تو یہ وہ لوگ ہیں ان پر کوئی حرج نہیں ہے. یہ بھی ایک ہمارے ہاں سوسائٹی میں ہے کہ دیندار آدمی اگر انتقام لے لے تو لوگ اس کو برا بلا کہتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہیں پھڈا ہو گیا کسی داڑھی والے کا, سامنے والا مار رہا ہے, یہ جواب میں مار رہا ہے, تو لوگ کہتے ہیں دیکھو داڑھی رکھ کے لڑ رہا ہے, یہ داڑھی لگ کے جو ہے نا اس کو برا بلا کہہ رہا ہے. وہ بھائی صاحب اللہ نے اجازت دے دی, اللہ نے کہا کہ جو انتقام لے گا تو اس پر کوئی حرج نہیں ہے. کیونکہ ہمارے یہاں نا دین کا ایک خامخواہ کا ایک وہ بنا لیا گیا ہے کہ نہ نیک لوگوں کو کبھی غصہ آ سکتا ہے, نہ وہ برائی کے بدلے میں انتقام لے سکتے ہیں, نہ وہ کسی کو کورٹ میں لے جا سکتے ہیں, بس وہ چھوئی موئی بن کے بیٹھ جائیں اور کوئی بھی آ کے ان کو کھا کے چلا جائے. تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ پرمیشن میں نے دے رکھی ہے, کوئی ظلم زیادتی کرتا ہے تو اور انتقام اگر تم لے لیتے ہو تو کوئی حرج اس میں نہیں ہے, برا نہیں کہا جائے گا ایسے شخص کو. تو یہ عیسائیت کے مقابلے میں, عیسائیت میں کیا ہے کہ انہوں نے اپنے دین میں تحریف کی اور اتنا کر دیا کہ کوئی ایک تھپڑ تمہارے گال پہ مارے تو دوسرا گال بھی آگے کر دو. تو اسلام چونکہ دین فطرت ہے, اس نے معاف کرنے کی فضیلت بھی بیان کر دی اور انتقام لینے کی گنجائش بھی بیان کر دی. بس اتنا بیان کیا کہ انتقام اتنا ہی ہونا چاہیے جتنا اس کا جرم ہے. فرمایا انما السبیل, ہاں حرج ان لوگوں پر ہے, علی الذین یظلمون الناس, جو لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں. اب ظلم میں دونوں ظلم آ گئے, یعنی سامنے والے نے آپ پر پہل کر کے ظلم کیا, یہ بھی ظلم ہے, یا آپ نے انتقام لینے میں زیادتی کر دی تو یہ بھی ظلم ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ حرج ان لوگوں پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں, وَيَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ, اور زمین میں سرکشی کرتے ہیں, بغیر الحق, ناحق. سرکشی ناحق ہی ہوتی ہے. تو یہ جو قید اللہ نے لگائی نا ناحق, یہ صرف سرکشی کی تاکید کے لیے, اس کی برائی کی تاکید کے لیے کہ وہ ناحق سرکشی کرتے ہیں. اولئک لہم عذاب علیم, یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے دردناک عذاب ہے. پھر اللہ نے معافی کی فضیلت بیان کی, کیونکہ دعوت کا کام کرنا ہے تو بھائی انتقام کے بغیر ہی کام ہوگا. یہ بات بات پہ انتقام لینا شروع کر دو گے تو لوگ تمہارے دشمن بنیں گے, تمہاری بات کوئی سنے گا نہیں. اس لیے اللہ نے دوبارہ اس مضمون کا تکرار کیا کہ دیکھو انتقام لینے کی میں تمہیں اجازت تو دے رہا ہوں, لیکن وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ, جو صبر کرے گا اور معاف کر دے گا, إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ, تو یہ بڑی ہمت کی بات ہے, امور عازمہ, پختہ امور میں سے ہے, یہ ہلکے لوگوں کا کام نہیں ہے. یہ بڑے پرعزم لوگوں کا کام ہے جن میں قوت ارادی بہت مضبوط ہوتی ہے. تو یہ تعریف کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ. دیکھیں ہم کہتے ہیں نا بیٹا یہ کام معمولی لوگوں کا کام نہیں ہے, یہ بڑے لوگوں کا کام ہے. تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ سامنے والے کی حوصلہ افزائی کرنا, اس کو موٹیویٹ کرنا کہ تو بھی کرے گا نا یہ کام تو تیرا مقام بھی بڑے لوگوں میں ہو جائے گا, یہ چھوٹے موٹے لوگوں کا کام نہیں ہے. تو اللہ بھی یہاں فرما رہے ہیں کہ جو انتقام لے سکتا ہو اور نہ لے تو یہ بڑی ہمت کا کام ہے, ہمت والے لوگوں کا کام ہے یہ. تو تم بھی اگر معاف کر دو گے, تمہیں قدرت تھی انتقام لینے پر, اللہ کی خاطر معاف کر دو گے تو تمہارا شمار بھی ہمت والے لوگوں میں ہو جائے گا. یہی مضمون احادیث میں بھی آیا ہے کہ جس شخص کو غصہ جاری کرنے کی طاقت تھی اور اس نے پی گیا اللہ کی خاطر وہ, تو اللہ اسے قیامت کے دن بلائیں گے. صحیح مسلم کی حدیث ہے
یزوجہ من الحور العین ما یشاء، اللہ کہیں گے ان حوروں میں سے جس سے چاہے گا تیرا نکاح کرا دوں گا میں، کیونکہ اس نے کڑوا گھونٹ کو پیا نا غصے کے، حالانکہ قدرت تھی کمزور پر غصہ جاری کرنے کی، اللہ کی خاطر پی گیا، تو اللہ اس کو اس کی محبوب ترین چیز دیں گے، تو یہ اللہ کی طرف سے انعام ہوگا۔ اسی طرح والکاظمین الغیظ ہے، اللہ کہتے ہیں کہ نیک لوگ غصے کے کڑوے گھونٹ کو پیتے ہیں، اور بہت سارے احادیث ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک صحابی آئے کہ مجھے نصیحت کریں، فرمایا لا تغضب، غصہ مت کرو، غصہ مت کرنے کا مطلب پیا کرو غصے کو، بار بار آپ نے یہی لفظ دہرایا۔ تو یہ جو ہماری سوسائٹی میں عدم برداشت ہے نا، یہ آیت اس کی دھجیاں اڑا رہی ہے۔ اللہ کو برداشت پسند ہے، عدم برداشت پسند نہیں ہے، تو خاص طور پہ کمزوروں پہ، ماتحتوں پہ غصہ پی جانا یہ اللہ کو بہت محبوب ہے، اور اللہ کہتے ہیں یہ عزم امور میں سے